بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی اس ویڈیو میں ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بہت ہی خوبصورت، اسٹائلش اور بہترین سے بوڈیکون ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں. پروم ڈراپ بوڈیکون ڈریسز ہیں، یہ سیکون میں ہیں، بہت ہی خوبصورت سے ہیں. آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں پروم بوڈیکون ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں سیکون میں، خوبصورت سے ہیں، نائس کلرز میں ہیں، ڈفرنٹ کلرز میں ہیں، بہترین اور زبردست یہ ویڈیو ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ ہماری یہ ویڈیو بہت ہی پسند آئے گی. یہ بوڈیکون ڈریسز بہت ہی خوبصورت ہے، اسکن ٹائٹ بوڈیکون ڈریسز ہیں آپ لوگوں کے لیے آج کی ویڈیو میں. تو فرینڈز، سیکون میں ہیں، اس میں آپ کو شیت بوڈیکون ڈریسز بھی دکھائے جائیں گے، ڈفرینٹ ٹائپ کے بوڈیکون ڈریسز دکھائے جائیں گے، ڈفرینٹ کلرز میں دکھائے جائیں گے. یہ پلس سائز وومنس کے لیے بھی اویلیبل ہے اس میں بوڈیکون ڈریسز. تو فرینڈز، یہ بلیک بھی دیکھیں، ون سائڈڈ ڈیزائننگ کے ساتھ ہے، ون شولڈر ڈیزائننگ میں ہے، بہت ہی خوبصورت سے. یہ آپ اسٹرپ کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں، بوڈیکون ڈریس آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے اس ویڈیو میں. آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ٹائپ کے بوڈیکون ڈریسز دکھائے جائیں گے، ڈفرینٹ اسٹائلس میں دکھائے جائیں گے، ڈفرینٹ ڈیزائننگ میں دکھائے جائیں گے، سیکون میں، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے ہوں گے، ہمارے فرینڈز اور ویورز کی پسند کے عین مطابق ہوں گے. فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارا چینل انسٹائل فیشن ہر ٹائپ کی ویڈیوز اور آئیڈیاز دکھاتا ہے فیشن سے ریلیٹڈ، جو بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سی ہوتی ہیں. بہترین اور زبردست ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر اویلیبل ہوتے ہیں، جو بہت ہی بہترین سے ہوتے ہیں اور خوبصورت سے ہوتے ہیں. ہمارا چینل اپنے فرینڈز اور پسند ویورز کی پسند کا بہت ہی خیال رکھتا ہے اور ان کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق کلیکشن لے کر آتا ہے. تو فرینڈز، آج کی کلیکشن بھی آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق ہے. آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے پروم بوڈیکون ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں. یہ آپ پروم نائٹ پہ بھی کیری کر سکتے ہیں، ایوننگ نائٹ پہ بھی کیری کر سکتے ہیں، آپ انہیں کسی بھی پارٹی میں کیری کر کے جا سکتے ہیں، جس بھی ٹائپ سے کیری کریں گے ہر لحاظ سے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے لگیں گے، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئیں گے آپ لوگوں کو. تو فرینڈز، اس ویڈیو کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنے کی کوشش کیجیے گا. شیئر جن کو بھی آپ جانتے ہیں سب کے ساتھ کیجیے گا، آپ لوگوں کے ریلیٹیوز، نیبرز، آپ لوگوں کے فرینڈز، فیملی ممبرز، آپ ان سب لوگوں کے ساتھ ہماری کلیکشنز کو شیئر کر سکتے ہیں تاکہ وہ لوگ بھی ہماری ویڈیوز اور سے آئیڈیاز لیں، آئیڈیاز کیری کریں، ہمیں فیڈ بیک دے کے بتائیں ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز کیسی لگی. مجھے امید ہے آپ سب لوگوں کو ہماری کلیکشنز بہت ہی پسند آئیں گی. ہمارے چینل پر بہت ہی خوبصورت سے کلیکشنز اویلیبل ہوتی ہیں اپنے فرینڈس کے لیے، اپنے ویورز کے لیے. تو فرینڈز، یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کے لیے خاص طور پر لے کر آئے ہیں ہم، بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی. فرینڈز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا اور خوبصورت سی ویڈیوز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ان سے آئیڈیاز لیتے رہیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے رہیں گے. تو فرینڈز